بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله العظيم. En nom du Père, et de la famille qui a pour votre nature, car tu nous sais. Oui, que règne voilà. Bien sûr, toi, छोड़े हैं तो वो तेरे बंदों को गुमराह करेंगे और नहीं वो जीनेंगे ताजे काफिर ही। ऐ मेरे रब, तुम मदद फरमा मेरे और मेरे वालिदैन की और हर उस शख्स की जो दाखिल हो मेरे घर में मुमिन होकर और ईमान वालों और ईमान वालियों की और न तो ज्यादा कर जालिमों को मगर तबाही और हलाकत में। सदक अल्लाह अज़ीम। अब मैं गवर्नर साहब को कहूंगा, जनाब हाजी बराबरी से दरख्वास्त करूंगा कि अनामत निगरान औकात से उनके मुद्दे का بسم الله الرحمن الرحيم. میں صد کے دل سے الف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. یہ کہ بے حیثیت نگران وزیر خیبر پختونخوا صوبہ میں اپنے فرائض اور کارائے منصبی ایمانداری اپنے انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا. یہ کہ میں تخلیق پاکستان کی بنیاد اسلامی نظریے کے تحفظ کے لیے کوشاں رہوں گا. یہ کہ میں ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کردار یا سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا. یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا. یہ کہ میں ہر حالت میں تمام لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا. یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہیں دوں گا نہ کسی پر ظاہر کروں گا جو بے حیثیت نگران وزیر خیبر پختونخوا صوبہ میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جب کہ بے حیثیت نگران وزیر اپنے فرائض کی کا محقوق انجام دہی کے لیے
ایسے کرنا ضروری ہو یا جس کے متعلق نگران وزیراعلیٰ نے خصوصی طور پر اجازت دی ہو، اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے،